السلام علیکم ڈیئر فرینڈ، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ کہتے ہیں نا، وقت اور حالات انسان کو مجبور کر دیتا ہے۔ آج دوست کی شاپ پہ جانا ہوا، میری نظر پڑی اس محنتی انسان پہ جو کہ تپتی دوپہر 40 سینٹی گریڈ کی گرمی میں بھی محنت کرنے پہ مجبور تھا۔ اس کو دیکھ کے دل بہت اداس ہوا، پر کہتے ہیں نا، جو محنت کرتا ہے وہ اللہ کو بھی پسند ہوتا ہے۔ اللہ اس کو کامیاب کرے، آمین۔